बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद तारिक बाल एक दफ़ा फिर आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। आज की इस वीडियो का ताल्लुक मामा कदीर, इनके एहतजाजी कैंप और इस एहतजाजी कैंप के कंटेंट यानी कि मिसिंग पर्सन से है। दोस्तों, मामा या चाचा के अल्फाज या किरदार हमारी सोसाइटी में बड़े मायने रखते हैं। इन अल्फाज और किरदारों के साथ इज्जत, तकरीम और ताज़ीम के जज्बात मिले हुए हैं। यही वजह है कि जब मामा कदीर का कैरेक्टर पहली बार मंजर आम पे आया तो इस लफ्ज़ ने, इस किरदार ने बेशुमार पाकिस्तानियों के दिलों में घर कर लिया। अब जानते हैं मामा कदीर हैं कौन। मामा कदीर का ताल्लुक बलोचिस्तान की सरजमीन से है। इन्होंने कुछ साल पहले एक एहतजाजी कैंप को लॉन्च किया और उसके बाद एक लॉन्ग मार्च भी किया। इस एहतजाजी कैंप और लॉन्ग मार्च की खासियत यह थी कि इनमें अक्सरियत बच्चियों और खवातीन की थी। ये बच्चियां और खवातीन अपने हाथों में तस्वीर उठाए रोती हुई और आहो बका करती हुई एक सवाल करती हुई दिखाई देती हैं कि इनके प्यारे कहां चले गए। इनके प्यारे लापता हो चुके हैं, इनके प्यारे मिसिंग हो चुके हैं। लिहाजा रियासत पाकिस्तान पर यह फर्ज बनता है कि इनके प्यारों को बाजियाब करवाए। तो इस मकसद को हासिल करने के लिए, इनकी बातों को अपीलिंग बनाने के लिए, दिल में पैवस्त करने के लिए इनकी वीडियोस बनाई गई। इन वीडियोस के बैकग्राउंड में बड़ा सैड म्यूजिक लगा होता था। अभी भी इस तरह की वीडियोस बन रही हैं और ये आहो बका करती हुई, ये सवाल करती हुई दिखाई देती हैं कि इनके प्यारे कहां चले गए। मैंने इनके प्यारों के ऊपर कुछ इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश की, कुछ लोगों से मुलाकात की ताकि जाना जाए असल में मिसिंग पर्सन्स हैं कौन। आज की इस वीडियो में इन मिसिंग पर्सन्स की असल आइडेंटिटी आपके सामने रखने की कोशिश की जाएगी। लेकिन यहां थोड़ा सा तवक्कुफ इख्तियार कर लिया जाए। सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि बलोचिस्तान के अंदर कौन कौन सी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं। सबसे पहले BLA, जिसे बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी कहा जाता है। BLA के बाद BLF है, BRA है, UBA है, BSO आज़ाद है, ब्रास है और लश्कर बलोचिस्तान है। ये कुछ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं। सबसे पहले BLA, बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी, ये पाकिस्तान के अंदर बेशुमार टेररिस्ट एक्टिविटीज के अंदर मुलव्वस रही। चाइनीज कॉन्सुलेट्स के ऊपर अटैक होता है और जो PC है ग्वादर में, वहां पर अटैक होता है और क्लियर एविडेंसेस हैं। BLA क्लेम कर चुकी है, इनके सोशल मीडिया अकाउंट्स पाकिस्तान के अंदर, बलोचिस्तान के अंदर टेररिस्ट एक्टिविटीज को क्लेम कर चुके हैं। खुद ये कहते हैं कि हमने ये टेररिस्ट एक्टिविटीज को जनरेट किया और ये टेररिस्ट एक्टिविटीज के जरिए पैनिक फैलाने की कोशिश की। आइए देखते हैं कि US स्टेट डिपार्टमेंट इसके बारे में यानी कि BLA के बारे में क्या राय रखता है। Today, we are announcing that the Department of State has designated the Balochistan Liberation Army, the BLA, as a specially designated global terrorist, SDGT. The BLA has claimed responsibility for numerous attacks on Pakistani civilians and security forces, as well as recent attacks on Chinese consulate in Karachi and the Pearl Continental Hotel in Gwadar. The United States supports the stability and security of Pakistan and South Asia. Today's designation seeks to deny the BLA the resources to plan and carry out future terrorist attacks, and also enable coordinated action across the US government and with our international partners to disrupt the activities of BLA terrorists. दूसरी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो बलोचिस्तान के अंदर काम कर रही है उसका नाम BLF है। BLF की दाग बेल डॉक्टर जुम्मा खान मरी ने डाली। डॉक्टर जुम्मा खान मरी पहले रशिया चले गए, उसके बाद अफगानिस्तान चले गए। अफगानिस्तान में इन्हें पूरी प्रोटेक्शन दी गई। इन्होंने आज़ाद बलोचिस्तान का नारा बुलंद कर दिया। लेकिन इस वक्त तक ये BLF टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर मुलव्वस नहीं थी। एक आज़ाद बलोचिस्तान का नारा लेकर बलोचिस्तान के अंदर लोगों को कायल करने की कोशिश करती थी कि वो अपने हकूक़ के लिए खड़े हो जाएं और एक जिद्दोजहद करें। तो आज़ाद बलोचिस्तान का जो झंडा आप देखते हैं वो झंडा भी डॉक्टर जुम्मा खान मरी का बनाया हुआ है। डॉक्टर जुम्मा खान मरी के जो वालिद साहब हैं वो कुछ अर्सा के बाद पाकिस्तान आ जाते हैं और माफ़ी मांगते हैं कि उनके बेटे ने गलती की। वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में शामिल हो जाते हैं। ये तस्वीर आप देख लीजिए डॉक्टर जुम्मा खान मरी की, और एक मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स का हिस्सा बनते हैं। कुछ ही अरसे के बाद डॉक्टर जुम्मा खान मरी भी पाकिस्तान वापस आ जाते हैं, माफ़ी मांगते हैं और अपने किए पर नादिम होते हैं और कहते हैं कि वो पाकिस्तान की फलाह के लिए काम करेंगे। और एक छोटी सी मुख्तसर सी वीडियो है जिसमें वो इंडिया को भी ललकार रहे हैं और बता रहे हैं कि क्यों आप पाकिस्तान की टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ मिलकर टेरर फैला रहे हैं और बलोचिस्तान के अवाम, बलोचिस्तान की नौजवान नस्ल को एक मैसेज दे रहे हैं। इनकी वीडियो से पहले एक बात जो मैं ज़रूरी समझता हूँ
کہ BLF کی کمانڈ جو ہے وہ بعد میں ڈاکٹر اللہ نذر کے پاس چلی گئی، اور ڈاکٹر اللہ نذر نے BLF کو ایک اس طرح کی ٹیررسٹ آرگنائزیشن میں تبدیل کر دیا جو کہ وائلنس پہ یقین رکھتی تھی. اور ڈاکٹر اللہ نذر بلوچستان کے اندر بے شمار معصوم لوگوں کے قتل میں شامل ہیں، بے شمار ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز میں شامل ہیں. بالخصوص اپریل 2015 میں جو ایک ٹیررسٹ ایکٹیویٹی ہوئی جس میں لیبررز تھے جو کہ پاکستان کے مختلف حصوں سے بلوچستان میں کام کرنے آئے ہوئے تھے، ان کو مارا گیا، ان کو نشانہ بنایا گیا. تو یہ ڈاکٹر اللہ نذر جو ہیں اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے اس طرح کے ٹیررسٹ اٹیکس کو خود کلیم کرتے ہیں، اور ہزاروں کی تعداد میں جو بلوچستان کے معصوم لوگ ہیں ان کی اموات کا باعث بنے. یہاں پر رکتے ہیں اور ڈاکٹر جمعہ خان کی ویڈیو کو ملاحظہ کرتے ہیں. یہ سب میسیج جو ہے دنیا کے کونے کونے تک پہنچائیں تاکہ جتنے بھی لوگ ہیں ان کو پتہ چلے کہ اصلی گیم کیا ہے. میرا پہلا سوال ہے انڈین گورنمنٹ سے کہ بھئی آپ لوگوں نے اسلم مچو کو ہندوستان جیسے محفوظ ملک سے اٹھا کر افغانستان جیسے غیر محفوظ ملک اور قندھار جیسے غیر محفوظ شہر میں کیوں رکھا؟ میرا دوسرا سوال انڈین انٹیلیجنس ایجنسی را سے ہے کہ ہر انٹیلیجنس ایجنسی اپنے ایسٹس کا بہت خیال رکھتا ہے اور ان کو محفوظ رکھتا ہے. یہ کیسے ممکن ہوا کہ آپ لوگ ان کی حفاظت نہ کر سکے؟ میرا سوال نمبر 3 بلوچ عوام سے ہے. 2014 میں مودی نے پبلکلی اعلان کیا کہ وہ بلوچ عوام کے ساتھ ہے. بلوچ غریب عوام کو مختلف دہشت گردوں کے ذریعے مروایا گیا، اور پھر ان دہشت گردوں کا جب راز کھل گیا کراچی انسیڈنٹ کے بعد، دہلی میں ہونے والے بلوچ ہیومن رائٹ کانفرنس کو کینسل کروایا گیا. اس کے بعد ہیربر مری کا ویزا انہوں نے روک لیا. میرا سوال نمبر 4 ہے اچو فیملی سے. جیسے مجھے پتہ چلا کہ ہیربر مری کو $1 ملین ملے اس دہشت گردی کے لیے، لیکن میرا سوال ہے کہ ان پیسوں میں سے آپ لوگوں کو کتنا پیسہ ملا، یا وہ سارے پیسے اپنے جیب رکھے ہیں؟ میرا سوال نمبر 5 ہیربر مری سے ہے. یہ آپ کا BLA کا ٹاپ نمبر کمانڈر تھا. اس کے مارنے کے بعد آپ کیوں چپ رہے؟ آپ نے 1 منٹ بھی نہیں نکالا اس کے لیے کہ ایک بیان، تعزیتی بیان دیں. اس کے پیچھے کیا راز ہے؟ میں اپنے بلوچ بھائیوں سے درخواست کرتا ہوں کہ خدا را اپنے دشمن کو پہچان لیں، یہ دہشت گردوں کے پیچھے چھوڑ دیں، اپنے بچوں کو تعلیم دیں اور اپنی زندگی بنائیں. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. آئیے اب یہ بات کرتے ہیں کہ یہ آہو بقا کرتی ہوئی خواتین کون ہیں، اور ان خواتین کے ہاتھوں میں پکڑی ہوئی تصاویر کن کی ہیں، مسنگ پرسنز کون ہیں، یہ لاپتہ افراد کون ہیں. تو سب سے پہلا کریکٹر ہمارے سامنے آتا ہے وہ فرزانہ مجید کا ہے. فرزانہ مجید کو متعدد دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا ماما قدیر کے احتجاجی کیمپ میں احتجاج کرتے ہوئے، صدائے احتجاج بلند کرتے ہوئے اور ہاتھ میں تصویر لیے ہوئے. تصویر کس کی تھی؟ ذاکر مجید کی، اس کے بھائی کی. ذاکر مجید کا تعلق BSO آزاد سے تھا. یہ BSO آزاد کا سینئر وائس چیئرمین تھا. اب BSO آزاد کیا ہے؟ یہ ایک اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن ہے، بلوچستان میں کام کرنے والی دیگر ٹیررسٹ آرگنائزیشنز کے لیے ایک نرسری کا کام کرتی ہے اور ریکروٹمنٹ پرووائڈ کرتی ہے. جتنے بھی نامی گرامی ٹیررسٹ ہیں جو بلوچستان کے اندر ٹیرر ایکٹیویٹیز میں ملوث پائے جاتے رہے، ان سب کا تعلق کسی نہ کسی طرح سے BSO آزاد سے تھا. وہ BSO آزاد سے ہو کر آگے کی طرف نکلے ہیں. خود ڈاکٹر اللہ نذر کا تعلق بھی BSO آزاد سے رہا ہے. تو یہ کہانی تھی فرزانہ مجید کے پہلے بھائی کی جس کا نام ذاکر مجید تھا. دوسرا بھائی بھی لاپتہ ہو گیا اور دوسرے بھائی کا نام تھا فرید بلوچ، جسے بابر فرید بھی کہا جاتا ہے. فرید بلوچ کے بارے میں باتیں کی جانے لگیں، اس صدائے احتجاج بلند ہوا کہ فرید بلوچ بھی اب لاپتہ ہو چکا. بعد میں پتہ چلا کہ فرید بلوچ افغانستان میں قائم BLA کے ٹیررسٹ کیمپ کے اندر ٹریننگ لے رہا ہے، اور ٹریننگ لینے کے بعد یہ بلوچستان کے اندر بے شمار ٹیرر ایکٹیویٹیز کے اندر ملوث رہا، اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے BLA کے ٹیررسٹ کیمپ میں اٹیک ہوتا ہے اور یہ فرید بلوچ اور اسلم مچو مارے جاتے ہیں. تو یہ کہانی تھی فرزانہ مجید کی، اس کے 2 بھائیوں کی. خود آپ نے تھوڑی سی کوشش کرنی ہے، تھوڑی سی خود بھی انویسٹیگیشن کر لیجئے گا. فرزانہ مجید کے فیس بک اکاؤنٹ پہ آپ نے جانا ہے اور جا کر دیکھنا فرزانہ مجید کون ہے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ ہیومن رائٹس کے لیے کام کرتی ہوئی پاکستان میں، اور جب یہ امریکہ پہنچتی ہے تو اس کا
مطلب خود کیا پوسچر بنتا ہے. یہ امریکہ کے اندر جو دیگر آرگنائزیشنز ہیں جو کہ ہیومن رائٹس کی آواز بلند کرتی ہیں، ان کے باہر کھڑی ہو کے یہ مختلف لوگوں کے ساتھ پاکستان کے خلاف تقاریر کرتی ہے، پی ٹی ایم کے جلسوں میں شامل ہوتی ہے، پاکستان کے خلاف بولتی ہے، تو اب ایک ڈیفرنٹ رول میں جا چکی ہے. تو یہ فرزانہ مجید، اس کے بھائی ذاکر مجید اور فرید بلوچ کی کہانی ہے. جو دوسرا کریکٹر ہمیں ماما قدیر کے کیمپ میں ملتا ہے یہ مہرنگ بلوچ کا ہے. مہرنگ بلوچ خود بولان میڈیکل کالج کی اسٹوڈنٹ ہے اور اسٹوڈنٹ لیڈر بھی ہے. اور جو میں نے آغاز میں بات کی تھی، بات کرتے ہوئے سسکیاں، رونا اور بیک گراؤنڈ کے اداس میوزک، تو اس میں مہرنگ بلوچ کی ویڈیو جو ہے وہ کافی وائرل ہوئی. یہ اپنے باپ جن کا نام عبدالغفار لانگوف ہے ان کے لیے احتجاج بلند کر رہی ہے. وہ لاپتہ ہو چکے ہیں. اب آپ تھوڑی سی انویسٹیگیشن کر لیں کہ عبدالغفار لانگوف کون ہے. عبدالغفار لانگوف کی خود تصاویر بی ایل اے کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے وائرل ہو چکی ہیں، جس میں وہ گن اٹھائے ہوئے، مشین گن اٹھائے ہوئے، اسلحہ اٹھائے ہوئے بلوچستان کے پہاڑوں میں بیٹھا ہوا ہے، افغانستان بیٹھا ہوا ہے، ٹریننگ لے رہا ہے اور ڈائریکشن دے رہا ہے، سپیچز کر رہا ہے، پاکستان کے خلاف لوگوں کو ابھار رہا ہے، قتل و غارت پر لوگوں کو ابھار رہا ہے. تو یہ ایک کریکٹر عبدالغفار لانگوف اور یہ مہرنگ بلوچ. جو تیسرا کریکٹر ہے وہ دو چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں، سمی بلوچ اور مہلاب بلوچ. یہ دونوں پروٹیسٹ لانچ انہوں نے کیا ہوا ہے اپنے باپ کے لیے جن کا نام دین محمد ہے. اب دین محمد کے بارے میں بھی بے شمار جو ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں بی ایل اے بی ایل ایف کے، وہ کلیم کر چکے ہیں اور ان کی تصاویر ہیں ڈاکٹر اللہ نظر کے ساتھ، ان بچیوں کی تصاویر ہیں ڈاکٹر اللہ نظر کے ساتھ، اور یہ خود ٹریننگ دیتے ہیں اور ٹیررسٹ کو ٹریننگ دینے کے بعد لانچ کرتے ہیں، انہیں پورا سمجھاتے ہیں آپ نے کہاں پہ لڑنا ہے، کس طرح سے آپ نے ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کو پرفارم کرنا ہے. تو یہ ایک اور کریکٹر میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. دونوں بچیاں ہیں جو کہ ماما قدیر کے جو کیمپ ہیں احتجاجی کیمپ میں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، سمی بلوچ اور مہلاب بلوچ، اور ان کے پاس جو تصاویر ہوتی ہیں وہ اپنے باپ کی دین محمد. تو ایک اور کریکٹر آج کل بڑا وائرل ہوا اور وہ ہے روتی چیختی چلاتی ایک معصوم سی ایک لڑکی حسیبہ کمبرانی. ان کا ایک بھائی سلمان کمبرانی اور ان کے کزن غزین کمبرانی جو ہے وہ قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد پڑھتے تھے اور بی ایس او آزاد کے لیے کچھ ایکٹیویٹیز میں ملوث تھے. تو وہاں جب تحقیق کی گئی تو لوگوں نے بتایا کہ یہ بلوچستان کے حوالے سے کچھ سرگرمیوں میں ملوث تھے، ہمیں کنونس کرنے کی کوشش کر رہے تھے، آزاد بلوچستان کے حوالے سے کوئی رائے ہموار کر رہے تھے، کچھ اس طرح کی باتیں ہو رہی تھی. تو یہ ایک چوتھا کریکٹر تھا حسیبہ کمبرانی کا. پانچواں کریکٹر جو ہے وہ فریدہ بلوچ کا ہے. اب یہ بھی بڑا اہم کریکٹر ہے. ان کو بھی آپ نے دیکھا ہوگا ماما قدیر کے احتجاجی کیمپ میں، اور ان کے پاس جو تصویر تھی اپنے بھائی کی، ان کا نام راشد حسین تھا. اب تھوڑا سا آپ یہ دیکھ لیں راشد حسین کون ہے. جو کراچی میں چائنیز قونصلیٹ پر اٹیک ہوتا ہے تو اٹیک کے پاس ہی راشد حسین موجود تھا. راشد حسین کے دو طرفہ رابطے تھے. ایک طرف ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز میں ملوث جو لوگ تھے جو چائنیز قونصلیٹ پر اٹیک کر رہے تھے، ان کے ساتھ مسلسل ٹیلیفونک رابطے میں تھا، اور دوسری طرف یہ افغانستان کے اندر کچھ لوگوں کے ساتھ رابطے میں تھا. یہ بات اس طرح سے تحقیق سے پتہ چلتی ہے کہ جب ان ٹیررسٹ کے ٹیلی فون نمبرز ہم نے پتہ چلانے کی کوشش کی تو ان کے کانٹیکٹس نکلتے ہیں راشد حسین جو کہ قریب ہی موجود تھا، لوکیشن قریب ہی تھی، اور اسی رات جو اینٹی یا ہوسٹائل جو ایجنٹس تھے انہوں نے اسے شارجہ بھجوا دیا. تو یہ ایک کہانی اس کی بھی ہے راشد حسین کی. فریدہ بلوچ جو اس کی تصویر اٹھائے ہوتی ہیں انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ راشد حسین کون ہے. تو آخری کریکٹر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور یہ ہے کریمہ بلوچ کا. کریمہ بلوچ بھی پی ٹی ایم کے جلسوں میں یہ آپ کو دکھائی دیتی ہیں، ماما قدیر کے ساتھ آپ کو دکھائی دیتی ہیں. جب ماما قدیر کے ساتھ تھی یہ تو نقاب کیا ہوا تھا، اور ایک ان کی ویڈیو پکڑی گئی جس میں اس ویڈیو میں یہ پرائم منسٹر مودی، انڈین پرائم منسٹر مودی سے ریکویسٹ کر رہی ہیں کہ آپ ہمیں آزادی دلوائیں، آپ ہماری مدد کریں، ہمارے لوگوں کی مدد کریں، ہمارے بھائیوں کی مدد کریں، اور ان کو ایک پیغام بھی بھیجتی ہیں. تو یہ ذرا ویڈیو ذرا آپ ملاحظہ کر لیں اور اس چہرے کو بھی پہچاننے کی کوشش کریں.
हाय शिरू मोदी जी, रक्षा बंधन के दिन पे बलूचिस्तान की एक बहन आपको भाई मानकर आपसे कुछ कहना चाहती है। मेरा नाम करीमा बलूच है और मैं बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन की चेयरपर्सन हूँ। इस दिन के हवाले से हम आपसे ये उम्मीद लेकर आपके पास आपको ये कहना चाहते हैं कि आपको बलूचिस्तान की बहनें एक भाई की हैसियत से मानते हैं। हम अपनी जंग खुद लड़ेंगे। हमें आपसे सिर्फ आप हमारी आवाज बन जाएं, उस जंग की आवाज बन जाएं और दुनिया के किसी भी कोने में उस आवाज को पहुंचाएं। हमें आपसे इतना चाहिए। और मैंने कुछ गुजराती में लिखा है, मैं वो भी आपसे कहना चाहती हूँ कि आपके अपने जुबान में मैं रक्षाबंधन के दिन आपसे कुछ कहूँगी। जे तमे हमारा बलूचिस्तान नवास्ते खरूचे एनो गनो गनो। ये एक मुख्तसर सा अहवाल था जो मैंने आप लोगों के सामने रखा, मामा कदीर के हवाले से, इनके एहतजाजी कैंप के हवाले से, उनमें खवातीन के हवाले से और उन मिसिंग पर्सन्स के हवाले से, उन मिसिंग पर्सन्स के पीछे जो छुपी हुई कहानियां हैं उनके बारे में। लेकिन मुझे अपनी कम्युनिटी से बड़ा अफसोस है, जो कि जर्नलिस्ट हैं, राइटर्स हैं, मीडिया मैन हैं, ओपिनियन मेकर्स हैं, और वो लगता है कि मामा कदीर के इस किरदार से बड़े मुतासर हैं और बहती हुई आंखों से बड़ा मुतासर हो गए बग़ैर तहकीक किए। तो उन्हें चाहिए कि ज़रा सोशल मीडिया, इनके जो अकाउंट्स हैं जो कि अपने इन कैरेक्टर्स को रोमांटिसाइज़ करते हैं, उनके बारे में यूलोजाइज़ करते हैं, तारीफ़ करते हुए मिलते हैं हमें, जो बताते हैं कि ये लोग ट्रेनिंग कैंप्स के अंदर हैं, फलां एक्टिविटीज़ के अंदर मुलव्वस हैं, इनकी तस्वीर जारी करते हैं। ज़रा वो थोड़ा सा देख लें तो फिर वो खुद इस चीज़ के ऊपर कुछ लिखिएगा और बात कीजिएगा। और बड़ा अफसोस होता है जब पिछले दिनों के अंदर एक नेशनल लीडर जो हैं वो इनके कैंप में जाती हैं। ठीक है, आप इन्हें प्यार दें, हमारी बेटियां हैं, हमारी बच्चियां हैं, हमारी बहनें हैं, लेकिन वो कहानी भी तो ज़रूर इन लोगों के सामने लाएं। हो सकता है इन्हें खुद ही मालूम ना हो कि इनके भाई और इनके बाप जो हैं वो किस किस तरह की एक्टिविटीज़ के अंदर मुलव्वस होते हैं। हमें आम तौर पर हमारी ख़वातीन को नहीं पता होता कि उनके जो घर के दीगर मर्द हैं वो किस किस तरह की एक्टिविटीज़ के अंदर मुलव्वस पाए जाते हैं। घरों के अंदर तो वो बाप भी हैं, भाई भी हैं, लेकिन बाहर हो सकता है वो टेररिस्ट हों। ज़रा थोड़ी सी आप ये तहकीक कर लें और फिर पाकिस्तान का साथ दीजिए, पाकिस्तान के मौक़िफ़ का साथ दीजिए, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज़ के साथ खड़े हो जाएं और पाकिस्तान को मजबूत करने की कोशिश करें। और आप आलाकार ना बनिए उन नादीदा क़ुव्वतों के जो पाकिस्तान को कमज़ोर करना चाहती हैं। सिर्फ इतना सा समझ लीजिए कि ख़वातीन सामने आ रही हैं, बाकी भी तो लोग हो सकते हैं, कोई मर्द भी हो सकते हैं, लेकिन मामा कदीर और ख़वातीन जो हैं वो सामने आ रही हैं और फिर बैकग्राउंड में एक उदास म्यूज़िक और बातें और कंटेंट, ये सब कुछ हमें मुतासर कर रहा है और हमें शायद ये कह रहा है कि हम तहकीक किए बगैर उनकी बातों पर यकीन कर लें और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बोलें। लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, हम अपनी आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। ऐसे लोगों को, जो इन मासूम लोगों को सामने लाकर, जो इन मासूम ख़वातीन को सामने लाकर अपना एक एजेंडा जो है उसकी तकमील करना चाहते हैं, हम पाकिस्तान के साथ खड़े रहेंगे और इन लोगों को जो कि तस्वीर के ज़रिए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात करते हैं, कलम उठाते हैं, इनके ख़िलाफ़ बोलेंगे, इनके ख़िलाफ़ लिखेंगे भी। अपनी अगली वीडियो में मैं मज़ीद किसी और टॉपिक के साथ आप लोगों के सामने हाज़िर हूँगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।